अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम टू द पॉइंट। मैं हूं मोहम्मद जुनैद हलीम। नाज़रीन, पंजाब के 20 हलकों पर होने वाले ज़िमनी इंतखाबात डू और डाई की सूरत हाल इख्तियार कर चुके हैं। अगर ऐसा कहा जाए तो गलत नहीं होगा। न सिर्फ पंजाब की वज़ारत आला का दारोमदार इन 20 हलकों के नताइज से जुड़ा हुआ है, बल्कि मुस्तक़बिल की सियासत पाकिस्तान में क्या रुख इख्तियार करेगी, इसका दारोमदार भी इन्हीं हलकों पर मुनहसर है। और इसके लिए अब ज़ोरों शोर से, क्योंकि बाकी सिर्फ 3 दिन रह चुके हैं, इंतखाबी मुहिम जारी है। तहरीक इंसाफ को लीड कर रहे हैं इमरान खान साहब और जगह जगह उनके जलसे हो रहे हैं। अभी भी आप देख रहे थे कि इमरान खान साहब इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में जलसा कर रहे थे। मरियम नवाज भी मुस्लिम लीग नून को लीड कर रही हैं और दोनों की तरफ से बड़े बड़े जलसे, जिसमें काबिल ज़िक्र अवाम की तादाद मौजूद है, उनका इनेकाद किया जा रहा है। और साथ में इल्ज़ाम तराशी भी भरपूर तरीके से जारी है। और तहरीक इंसाफ इन इल्ज़ामात को लेकर इलेक्शन कमीशन भी पहुंची आज। उनका ये कहना है कि प्री पोल रिगिंग की जा रही है। इल्ज़ामात तो इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी लगाए जा रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी जिम्मेदार करार दिया जा रहा है प्री पोल रिगिंग का। लेकिन इसके साथ साथ अगर बात की जाए हुकूमत की, तो पहले उन्होंने 100 यूनिट की मुफ्त बिजली देने का वादा किया, जिसे चैलेंज करने के बाद इस फैसले को तो रोक लिया गया है। लेकिन इसके साथ साथ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान अगले चंद घंटों में मुतवक्के है। देखना यह कि क्या वाकई में अवाम को रिलीफ देने का इरादा है हुकूमत का, अवाम की तकलीफ का, उसके दर्द का एहसास हो चुका है, या फिर यह भी इंतखाबात पे असरअंदाज होने की कोशिश है। और क्या वाकई में जितना ये कमी की जा रही है इजाफे के हिसाब से इतनी ही कमी होनी चाहिए, या इससे मजीद कमी अवाम डिजर्व करते हैं, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा कुछ दिन पहले एहसन इकबाल साहब मोटरवे पर सफर कर रहे थे, तो एक फैमिली की तरफ से उन पर नारेबाजी की गई, फिर बाद में माजरत भी हुई। लेकिन जो सरबराहान हैं, जो लीडर्स हैं, उनकी तरफ से जो डायरेक्शन और हिदायत सामने आ रही हैं अपने कारकुनों के लिए, उससे ये लगता है कि ये जो इंतहा पसंदी और पोलराइजेशन माशरे के अंदर बढ़ चुकी है, उसमें मजीद इजाफा तो हो सकता है, कमी नहीं हो सकती। राना सनाउल्लाह साहब ने भी ये अपने कारकुनों को और अपने पार्टी के लोगों को हिदायत की है कि अगर आप इस तरह का किसी फैमिली का या वाक़े का सामना करते हैं तो उसको रिपोर्ट कीजिए और उनके पासपोर्ट और ID कार्ड भी मनसूख किए जाएंगे। क्या कानूनी तौर पर इस तरह की डायरेक्शन या इस तरह का इकदाम करना दुरुस्त है, इस पर भी बात होगी। और इसके साथ साथ कराची की बात करेंगे। ईद के दिनों में वो पाकिस्तानी अवाम, वो कराची के शहरी जो तवक्को कर रहे थे कि कुछ दिन सुकून से गुजरेंगे, ईद के मौके पे सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी होगी और जो हेक्टिक रूटीन लाइफ है उससे कुछ उनका अजाला मुमकिन हो सकेगा। ऐसे में उन्हें कराची के अंदर जो पानी पानी हो गया हर तरफ, उस अजाब का सामना करना पड़ा। उनकी जो पूंजी थी ज़िंदगी भर की, वो इसमें ज़ाया हो गई। लेकिन ये पहली बार नहीं हुआ नाज़रीन, ये हर साल होता है। प्रेडिक्शंस भी होती हैं, लेकिन वक्त इक़दामात ना होने की वजह से ये नुकसान भी होता है और उसके बाद फिर इल्ज़ामात का सिलसिला शुरू हो जाता है। इस नुकसान का जिम्मेदार कौन है और क्या मुस्तक़बिल में इस तरह के नुकसान से बचने के लिए कोई हिकमत अमली तैयार हो पाएगी, इन तमाम मौज़ूआत पर आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। जिन मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया उनका तारुफ आपसे करवा देते हैं। अफनानुल्लाह खान साहब मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी करेंगे, अंदलीब अब्बास साहिबा तहरीक इंसाफ की रहनुमा हमारे साथ होंगी और जैगम खान साहब सीनियर तजियाकार आज के प्रोग्राम में हमारे साथ होंगे। सभी मेहमानों को वेलकम कहते हैं। आगाज़ में अफनानुल्लाह साहब, जो हिदायत जारी की गई हैं राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से, वज़ीर दाखिला भी हैं, कानून को, आइन को बेहतर समझते हैं, लेकिन अपने मुखालिफ के ख़िलाफ़ इस वजह से कि वो आपके ख़िलाफ़ नारेबाजी करते हैं या इस तरह की हुल्लड़बाजी करते हैं, उनके पासपोर्ट मनसूख करने की हिदायत देना या उनके ID कार्ड को मनसूख करने का इक़दाम या इस तरह की तलकीन करना, आपको लगता है कि इससे शिद्दत पसंदी में और जो तफरीक माशरे में पैदा हो चुकी है, इससे कमी वाक़ई होगी या मज़ीद इजाफा होगा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बात यह है कि PTI जो है वो बार बार जो है वो आवाम को तशद्दुद पे उकसा रही है। आज फवाद चौधरी साहब ने फरमाया है कि जी हम जो है वो पुरतशद्दुद इनकलाब लेके आएंगे और हम जो है वो आवाम को सड़कों पे लाएंगे और जो है वो उसके बाद पता नहीं क्या हो जाएगा। तो ये जब एक तरफ से मामला ये हो कि वो वायलेंस को जो है वो इस्तेमाल कर रहे हो जो है अपने ओपोनेंट्स के खिलाफ, तो जो ओपोनेंट है वो खाली हम चुप करके तो नहीं बैठ सकते ना। ये एक वाकया नहीं है, ये बहुत सारे वाकयात हैं जिनके अंदर लोगों के साथ बदतमीजियाँ हुई हैं, लोगों को गालियाँ दी गई हैं, लोगों को धमकियाँ दी गई हैं। तो ज़ाहिर है फिर स्टेट ने और गवर्नमेंट ने रिस्पॉन्ड तो करना है। ये तो कहीं कानून में नहीं लिखा हुआ कि जी इमरान खान जो है वो अनोखे लाडले हैं और वो जो मर्जी करते फिरे, उन्हें कोई पूछने वाला नहीं होगा, ना उनके फॉलोअर्स को कोई पूछने वाला होगा। भाई बात ये है कि आपको बोलने की इजाजत है, आपको गालियां देने की इजाजत नहीं है। आप जो है वो वायलेंस को इस्तेमाल नहीं कर सकते अपने ओपोनेंट के खिलाफ, ना आप इसकी एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं। तो जब ये सारे इलीगल काम करेंगे तो फिर कानून जो है वो तो हरकत में आएगा।
جو رانا صاحب نے کہا لیکن ہے. عفنان صاحب ہم نے یہ بھی دیکھا ہے مریم نواز صاحبہ کا جلسہ ہو یا جو کمپینز گلی محلوں میں چل رہی ہیں، چور چور کے نعروں سے بنے ہوئے جو ترانے ہیں وہ سپیکرز پہ چلائے جا رہے ہیں. یہی کام جس کا اعتراض آپ کر رہے ہیں تحریک انصاف سے، یہ سب کچھ نون لیگ کے ووٹر سپورٹرز بھی ان کی طرف سے کیا جا رہا ہے. اور ساتھ میں جو احسن اقبال صاحب کی ویڈیو کا اگلا حصہ آیا اس میں دیکھا گیا کہ انہوں نے یہ گفتگو کی ہے اس فیملی کے ساتھ کہ عمران خان صاحب نواز شریف صاحب کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہیں. تو کیا زیب دیتا تھا ان کو یہ کہنا؟ اور پھر کس کس کے خلاف آپ کارروائی کریں گے کہ اپنے کارکنان کو بھی وہی سزا دیں گے جو آپ مخالفین کے لیے تجویز کر رہے ہیں؟ دیکھیں ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھی یہ وائلنس کا راستہ نہ لے، کوئی بھی جو ہے وہ غیر قانونی کام نہ کرے. اگر کوئی بھی غیر قانونی کام کرے گا تو قانون جو ہے وہ حرکت میں آئے گا اور وہ اس کو سیدھا کرے گا. اب بات یہ ہے کہ ہمارا ان کے ساتھ کمپیریزن ٹھیک نہیں ہے. ہم نے نان ملیٹنٹ پارٹی ہے، ہم نے کبھی وائلنس کو استعمال نہیں کیا، نہ ہمارا کوئی ٹریک ریکارڈ ہے. اور عمران خان صاحب کے اپنے بیانات ہیں کہ وہ بندوقیں لے کے اسلام آباد آئے، انہوں نے اسلام آباد میں آگ لگائی. ان کے لوگ جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم تیل چھڑک کے لوگ آگ لگا لیں گے، وہ جو خون ریزی ہوگی. پھر انہوں نے بار بار جو ہے وہ ابھی ریسنٹلی اس طرح کی دھمکیاں دی ہیں. تو ظاہر ہے پھر جب کوئی ہم تو شرعی کوئی دھمکی نہیں دے رہے، لیکن یہ نہیں ہے کہ ہم نے کچھ چوریاں پہنی ہوئی ہیں، آئی ڈی کارڈ منسوخ جواب کرنے دینے کی آتا ہے بات پورا کرنا پورا. اخلاقی طور پہ قانونی طور پہ کوئی راستہ بنتا ہے؟ اس کی گنجائش ہے؟ بالکل ہے نا. اگر آپ ایف آئی اے کا جو ہے وہ قانون جو ہے وہ حرکت میں آئے گا، آپ کو اٹھا کے وہ لے کے جائیں گے. اور سیدھا دیکھیں کسی کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ خون ریزی کا کیا کہتے ہیں پرچار کرے. کسی کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے کو گالیاں دے. اگر وہ اس طرح کے کام کرے گا، وائلنس پہ اکسائے گا، تو اینٹی ٹیررزم لا بڑے سخت ہے پاکستان میں، وہ حرکت میں آئیں گے. اور یہ سیدھا پہلے بھی عمران خان کو ہم نے سیدھا کیا تھا، آپ کو یاد ہے یہ اسلام آباد آنے سے پہلے بڑی چھلانگے مار رہے تھے، میں یہ کر دوں گا. میں جب اسلام آباد آئے تو بالکل سیدھے ہو گئے. اچھا باقی ساروں کے ساتھ آپ قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. اگر قانون کو ہاتھ میں لینے کی بات آپ نے کی ہے، آرٹیکل 15 کے تحت فریڈم آف موومنٹ کے تحت یہ قانون لاگو ہوتا ہے بقول رانا ثناء اللہ صاحب کے، لیکن آرٹیکل 19 یہ بھی کہتا ہے کہ فریڈم آف سپیچ ہونا چاہیے، آزادی اظہار رائے ہونا چاہیے. تو پھر اس کی خلاف ورزی نہیں ہوگی. دستے گرباں ہونا یقیناً وہ غلط ہے، لیکن اگر کوئی بات کرتا ہے آزادی رائے، جی آزادی رائے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ خون ریزی پہ اکسائیں. آپ دیکھیں نا، پھر آپ مجھے بتا دیں جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہیں ان کے اوپر ہم کیوں پابندی لگاتے؟ ان پہ بھی نہیں لگانی چاہیے. یہ لوگ بھی اسی طرح ہی کر رہے ہوتے ہیں نا. یہ ان کی آئیڈیالوجی ہوتی ہے، یہ کہتے ہیں عوام کو اکساتے ہیں کہ جی بم دھماکے کرو یا قتل و غارت کرو. وہی حرکت عمران خان کر رہے ہیں. صحیح، تھوڑا ذرا لیول کم ہے لیکن حرکتیں وہی ہیں. ٹھیک ہے. تو بھائی پھر یہ آزادی رائے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ مادر پتر آزاد ہیں، آپ اگلے کو گالیاں دیں گے، آپ اگلوں کو کیا کہتے ہیں ماریں گے، آپ جو ہے وہ تشدد پہ اکسائیں گے. یہ کہیں پہ بھی نہیں ہے. بالکل ٹھیک. یہ نہ اس بات کی کوئی اجازت دی گئی ہے. تو زیغن خان صاحب آپ کے خیال میں دونوں طرف کی میں تو بات کروں گا، کیونکہ خان صاحب کی بات کر رہے ہیں، وہ مثال دیتے ہیں ریاست مدینہ کی، اور جب بات ہوتی ہے چور چور ڈاکو کے نعروں کی تو وہ اس کو انڈورس کرتے ہیں. فیملی نے معذرت کی تو انہوں نے اس چیز کو فائدہ اٹھانے کے بجائے کہ جی پاکستان تحریک انصاف اس طرح کی چیزوں کو کنڈیم کرتی ہے، انہوں نے کہا کہ انہیں پریشرائز کیا گیا ہوگا، اس وجہ سے ان سے معافی منگوائی گئی ہے. ساتھ میں یہ جو رانا ثناء اللہ صاحب نے ہدایات جاری کی ہیں، اس سے شدت پسندی کم ہوگی یا اضافہ ہوگا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں پہلے ہم رانا ثناء اللہ صاحب کی بات کر لیتے ہیں. وہ پاکستان کے انٹیریئر منسٹر ہیں، وزیر داخلہ ہیں. انہوں نے ایسی بات کی ہے تو قانون کا ریفرنس بھی دینا چاہیے تھا، ہمیں بتانا بھی چاہیے تھا. جیسے آپ سے جو سوالات اٹھائے ہیں وہ بہت ہی اہم سوالات ہیں کہ کس طریقے سے کسی آدمی کا شروع میں ہی اس کے آئی ڈی کارڈ یا اس کے پاسپورٹ کو سسپینڈ کیا جا سکتا ہے. جہاں تک میں سمجھتا ہوں اگر کوئی بندہ اشتہاری ہو جائے، اپنے آپ کو قانون کو پیش نہ کرے اور ایک خاص وقت کے بعد اس کا آئی ڈی کارڈ سسپینڈ کیا جا سکتا ہے. یہ تو ہو سکتا ہے، لیکن کسی پر کیس بناتے ہی اس کا آئی ڈی کارڈ سسپینڈ ہو جائے، مجھے معلوم نہیں یہ کس قانون میں لکھا ہے. میرے خیال میں وہ اپنے مخالفین کو یرکانے کے لیے، ڈرانے کے لیے ایسے اسٹیٹمنٹ یوز کر رہے ہیں. دیکھنا ہوگا کہ کہاں پہ کسی نے اگر وائلنس کی ہے تو کیسی وائلنس کی ہے. ایک لیول اخلاقی ہے کہ دونوں پارٹیوں کے لوگ اور خاص طور پہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ایک اخلاقی باؤنڈری ہے اس کو اکثر کراس کر لیتے ہیں، بد تہذیبی، بد اخلاقی کرتے ہیں. اس کا تو کوئی قانونی حل نہیں ہے. اس کا تعلق ہے ہمارے پولیٹیکل کلچر سے، جس کو اوور آل ہمیں ریفارم کرنا ہوگا کہ یہ جو سیاستدان ہیں یہ پوری قوم کے ذمہ دار ہیں، یہ رول ماڈلز ہیں، یہ بزرگ ہیں، نوجوان ان سے رہنمائی لیتے ہیں. تو انہوں نے اپنے اخلاق بھی گارڈ کرنے چاہیے، نوجوانوں کے بھی. دوسری بات یہ کہ کیا کسی نے اگر ڈیفیمیشن کی ہے
تو اس کے لیے ڈیفیمیشن کے قوانین ہیں. پاکستان میں ڈیفیمیشن کی دکانیں کھلی ہوئی ہیں اور قانون جو ہے وہ استعمال نہیں ہوتا. تو حکومت اگر سمجھتی ہے, بہتر ہے, میں تو کہوں گا کہ حکومت افیکٹو قوانین بنائے اور اس پہ عمل درآمد یقینی بنائے. جو بھی ڈیفیمیشن کرتا ہے, یہ سائڈ والا کرتا ہے یا وہ سائڈ والا کرتا ہے, رول آف لا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سب پہ اکٹھا اپلائی ہو. اگلی بات, کیا کسی نے انسائٹمنٹ ٹو وائلنس کی ہے؟ اس کے کئی موجود ہیں, وہ نارمل لاز کی طرح پروسیڈ کریں. ابھی تک تو حکومت نے نہیں کیا. اور آخر میں یہ کیا ہے کہ کیا وائلنس کو یوز کرتا ہے؟ میرے خیال میں وہ ان دونوں پارٹیوں میں بہت ریئر ہے. موازنہ پی ٹی آئی کا کسی انتہا پسند جماعت کے ساتھ جو وائلنس یوز کرتی ہے وہ درست نہیں ہے. پی ٹی آئی نے اگرچہ جو ان کی بڑی موبلائزیشن تھی دھرنوں وغیرہ میں, اس میں ایک حد تک انہوں نے وائلنس یوز کیا جو بہت افسوسناک ہے, لیکن وہ ایسی مسلسل وائلنس کرنے والی جماعت جو ہے وہ نہیں ہے. تو اس لیے میری رائے میں بہت ہی غیر موضوع ہے. لیکن مجھے 1 منٹ دیجیے گا, بس صرف خان صاحب والی میں نے بات نہیں کی تھی, میں وہ ایڈ کر دوں. وہ بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے 2014 سے چور سپاہی کا کھیل شروع کیا. پہلے 2014 سے 2018 تک انہوں نے ہیراسمنٹ کے ذریعے جو حکومت تھی ان کے لوگوں کو ہیرس کیا. پھر حکومت میں آ کے انہوں نے اپنی قانون کا فل فورس یوز کیا اپوزیشن کو ایلیمنیٹ کرنے کے لیے, اور اب وہ اپوزیشن میں آ کے پھر سے ہیراسمنٹ کو ایز اے ٹول یوز کرنا چاہتے ہیں, جس کی بہت ہی بدقسمت مثال مدینہ منورہ میں ہونے والا واقعہ ہے, جس کو عمران خان صاحب نے کنڈیم نہیں کیا, صفائی دی. انہوں نے کہا یہ جہاں بھی ہوں کہ ان سے یہی سلوک ہوگا. تو وہ ایک انسائٹمنٹ ٹو وائلنس بھی کر رہے ہیں, ہیراسمنٹ کو بھی پروموٹ کر رہے ہیں. یہ افسوسناک ہے کہ اتنا بڑا لیڈر اس طرح کا رویہ اختیار کرے. ٹھیک ہے اندلیب صاحبہ, ہمارا معاشرہ پہلے ہی تفریق کا شکار ہے, انتہا پسندی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے, اور خان صاحب یہ دعویٰ کرتے ہیں اور اس میں حقیقت بھی ہے کہ ایک بڑی تعداد ان کے فالوورز کی یوتھ ہے. ان کی ٹریننگ اس طرح سے کی جائے گی کہ انڈورس کیا جائے کسی کو چور ڈاکو کہنا, کسی کی عزت کو اچھالنا, اس کے ہونے کے باوجود. پھر اگر ایسا ہی ہے تو پھر ریاست مدینہ کی مثال کم از کم نہیں دینی چاہیے انہیں. شکریہ جمیل. فیکٹس پہ بات کرتے ہیں. انہوں نے کہا جی ہماری جماعت کا تو کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے. ان کی جماعت کا ریکارڈ ہے کہ جلیانوالہ باغ کے بعد سب سے بھیانک واقعہ وائلنس کا پاکستان کی ہسٹری میں, شاید بر صغیر کی ہسٹری میں, ماڈل ٹاؤن تھا. دن دہاڑے پوری دنیا نے دیکھا رانا ثناء اللہ کے گلو بٹوں نے, بلکہ وہ گلو بٹ گرفتار بھی ہوا, 2 سال جیل بھی رہا, اور اس کے بعد وہ بھنگڑے ڈالتا باہر آ گیا. 100 بندوں کو گولیاں ماری. اور کس بات پہ؟ صرف اس بات پہ کہ انہوں نے ایک بیریئر لگایا ہوا تھا. اس کے اندر 6 عورتیں بھی تھیں. 2 عورتوں کو منہ پہ گولیاں مار کے ختم کر دیا. اندلیب صاحبہ آپ درست کہہ رہی ہیں, لیکن 4 سال آپ کی حکومت رہی, آپ نے ذمہ داروں کو کیوں نہیں کٹہرے میں لے کر آ کے قرار واقعی سزائیں دلوائیں؟ پھر یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ہمارا جو یہاں عدالتی نظام ہے, جو اس کے کرمنل ریفارمز ہونے ہیں, ہماری چونکہ 2/3 میجورٹی نہیں تھی, ہم اس کو امپلیمنٹ نہیں کروا سکے, اور یہ ہمارا سب سے بڑا ریفارمز کا ایک بہت بڑا آبسٹیکل تھا. لیکن میں تو آپ کو ان کے فیکٹس درست کر رہی ہوں. ان دونوں نے کچھ فیکٹس دیے, میں ان دونوں کو ان کے فیکٹس کو درست کر رہی ہوں. اگر ماڈل ٹاؤن کا واقعہ غلط تھا اور اس جیسا بھیانک واقعہ اگر کوئی اور ہوا ہے تو وہ بھی مجھے بتا دیں. تو فیکٹس تو اسپیک فار دمسیلوز. نمبر 1 نہیں ہونا چاہیے تھا. میں اندلیب صاحبہ جو آج کے حالات بنے ہوئے ہیں, جو انتہا پسندی, جو جذبات حدوں کو چھو رہے ہیں, جس طرح سے ہماری یوتھ ایک دوسرے کے گریبان پکڑ رہی ہے, جس طرح سے احسن اقبال صاحب والا واقعہ ہوا, نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن اس کی کنڈمنیشن کی بجائے اس کو بڑھاوا دیا جائے اور کہا جائے کہ یہ چور ہیں, ڈاکو ہیں, ان کو یہ نہ کہیں تو اور کیا کہیں. اس طرح کی تلقین کرنے سے آپ کو نہیں لگتا کہ مزید چیزیں بگڑیں گی بہتری کے بجائے؟ میں نے جمیل آپ نے دونوں کی بات بڑے غور سے سنی اور اس پہ انٹرپٹ نہیں کیا. میری بات آپ مکمل کر لیں تو آپ کو یہ سوالوں کی ضرورت نہیں پڑے گی. میرا خیال ہے کہ اگر ایک لیڈر جا کے اسکولوں میں کہے, حمزہ آپ کو پتہ ہے آپ کے ٹی وی چینل نے سینکڑوں دفعہ دکھایا ہے, اسکولوں میں بچوں کو جا کے کہے کہ بچوں کرپشن ہوتی ہے کوئی بات نہیں, اور ایک منسٹر آ کے کہے کہ کرپشن کی تو کوئی بات نہیں, کرپشن کے باوجود جو ملک ہوتے ہیں وہ گرو کرتے ہیں, اور جب ان کی کرپشن کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے اور ان کے
अंदलीब साहब, करप्शन को पॉइंट आउट जरूर करना चाहिए, उनका हक है, सियासी कैंपेन्स भी करने चाहिए, लेकिन नाम बिगाड़ना, वजीर आला हमजा शहबाज को हमजा कुकड़ी कह के पुकारना, मौलाना फजल रहमान को डीजल कह के पुकारना, और फिर जब लोग खुश होते हैं या हंसते हैं, नारेबाजी करते हैं, तो फिर उसको बार बार वो रिपीट करते हैं, ये रविश दुरुस्त है, ये जस्टिफाइबल है? देखिए, मैंने आपसे पहले रिक्वेस्ट की, मेरी एक हक है कि मैं भी उतना टाइम और अपना जवाब दूं जितना इन दोनों का है। जी जी, उससे ज्यादा ही टाइम मिलेगा आपको इंशाल्लाह। दोनों का नहीं है। अगर आप इन दोनों के पॉइंट दोनों का कैसे कह रही हैं आप? इतनी देर से आप ही बोले जा रही हैं, दोनों क्यों कर रही हैं? आप अपनी बात अंदलीब साहब, आपको भी पूरा टाइम मिलेगा, बिल्कुल आपको टाइम मिलेगा, लेकिन जो आप बात कर रही हैं उसमें से सवाल तो उठते हैं फिर, और वो मेरा पूछने का हक है। ये तहजीब की एक बात है। इतनी गलत बातें इन्होंने की, मैं चुप रही, मैंने एक दफा नहीं बात कर रही हैं आप, वो आपका लीडर इतनी बदतमीजी करता है। चलें, अब अपनी बात मुकम्मल कीजिए, मैं आता हूँ अफनान साहब आपकी तरफ ही। मैं सिर्फ आपको ही कह रही हूँ कि सच होता है। अगर आप कहें कि मरियम एक कन्विक्टेड मुलजिम बेल पे झूठी, तो सर्टिफाइड झूठी है, जिसने खुद कहा कि जी इमरान खान भी कन्विक्टेड है कैलिफोर्निया की अदालत के मुताबिक। क्या आप अपनी कैलिफोर्निया की अदालत के मुताबिक इमरान खान कन्विक्टेड नहीं है? झूठ को झूठ नहीं कहना, चोर को चोर नहीं कहना, तो फिर आप इसको भी सच बोले ना, बोले ये वाली बात। आपकी जो आपका लीडर भी कन्विक्टेड है। अफनान साहब, जरा बात मुकम्मल कर लेने दीजिए, मैं आता हूं आपकी तरफ। नहीं, ये बात कर नहीं रही है, इधर उधर की भोंगियां मार रही। आप बात मुकम्मल कीजिए अंदलीब साहब। इनकी जुबान सुन ले, ये अपने आप को खुद दिखा रहे हैं। अफनान साहब, मैं आपको पूरा मौका दूंगा, जरा बात करने। आपका जो लीडर है वो, उसकी जबान के ऊपर मैं करूं कमेंट्री? अंदलीब साहब, आप बात मुकम्मल कीजिए। देखिए जमील, बात ये है कि मैं जुनेद आपके साथ इस वक्त मुखातिब हूं। ये उल्टी कर रहा है। करप्शन को कहना कि बहुत अच्छी बात है स्कूलों में जाके, और सच को कहना कि हो तुमने इसको चोर कहा है, तुम बड़ी बदतमीजी करो। इस मुआशरे में प्रॉब्लम ही ये है कि अगर आप एक प्राइम मिनिस्टर, जो 3 दफा प्राइम मिनिस्टर था, जिसको सर्टिफाई किया सुप्रीम कोर्ट ने कि बददियानत है, बेईमान है, झूठा है, ये तो प्रूवन है ना। मरियम कन्विक्टेड है, मरियम के ऊपर प्रूव हो चुका है सुप्रीम। लेकिन उस तजाद का क्या किया जाए अंदलीब साहबा, कि आप लोग जो बात करते हैं रियासत मदीना की और मजहबी शख्सियात की मिसालें देते हैं, और साथ में फिर इन चीजों को अगर आप बढ़ावा देंगे तो ये तो खुला तजाद है। नहीं, ये बिल्कुल तजाद नहीं है। रियासत मदीना में कहा जो चोर है उसको चोर कहो। तो जब नबी अक़दस हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कूड़ा फेंकने वाली के ऊपर वो उसकी गैर मौजूदगी में उसकी खैरियत पूछने के लिए जाते हैं, जब अपने ऊपर पत्थर फेंकने वालों के ऊपर वो जवाबी तौर पे सलामती की दुआएं करते हैं, तो फिर ये मिसालें या तो ना दीजिए, या फिर उस पर अगर आपने अमल नहीं करना कि आप मुल्क का नाजायज औलादों वाले जो हैं वो रियासत मदीना बनाएंगे। जी, आपके ऊपर 4 आपके पास मेरे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप आके कहें कि जी मेरी हमशीरा के नाम वो फ्लैट्स हैं, लेकिन आपने पूछना नहीं कि वो पैसा कहाँ से आया है। और अगर आपको सुप्रीम कोर्ट ने सर्टिफाई कर दिया कि आप बददियानत और बेईमान है, तब भी आपने नहीं कहना कि वो बेईमान है। ये झूठ बोल रही है। जज अरशद मलिक का फैसला आया हुआ है, उसने कहा है कि मुझसे फैसला लिया गया। ठीक हो गया अंदलीब साहब, आपका पॉइंट आ गया, बार बार आपका पॉइंट आ गया, जरा मौका दीजिएगा। आपके लीडर को झूठा करार दिया है, चोर है, तो आप 22 करोड़ अवाम को। भाई बात ये है चले कि अब अफनान साहब को जरा बात करने दीजिए। अफनान साहब रिस्पॉन्ड कीजिएगा। इमरान खान कन्विक्टेड हुआ है, अब ये सच पहले आप जरा सुने। कैलिफोर्निया की अदालत के अंदर ये बात डिक्लेयर हुई है कि इमरान खान की नाजायज औलाद है, और इमरान खान अफनान साहब जातियात पे बात ना कीजिए, ये गुजारिश है आपसे, और जो फैक्ट्स हैं उस पे अगर हम तो बेहतर होगा। अगर सच सुनना है, सच सुने जरा फिर ये। अफनान साहब जातियात पे पॉइंट आउट ना कीजिए चीजें, फिर वो जातियात पे निकल जाती है। इन चोरों ने 140वें नंबर पे लेके गए हैं। ये इमरान खान कोकेन पीता है, ये भी सच है। फिर ये इनको मालूम है इमरान खान नशाई है, ये भी सच है। फिर ये भी बताया कहते हैं। और ये मॉडल टाउन वाला 4 साल क्यों नहीं लेके आए आप लोग? लेके आते ना, किसने रोका था आपको? आप उसके ऊपर सियासत करते हैं। आपको मालूम है जिस मॉडल टाउन का फैसला है वो आपके खिलाफ आएगा। प्रोग्राम कर ये 140 साहब आपको बात करने का पूरा मौका दिया जा रहा है, आप मुझ पे बायसनेस के इल्जामात न लगाइए। और मेरा काम है आप लोगों को प्लेटफॉर्म देना कि आप अपना मौक़िफ़ अवाम तक पहुंचाएं। आप मुझ पे इल्जाम ना लगाइए कि मैं बायसनेस का प्रोग्राम कर रहा हूं, ये ज्यादती होगी।
بھائی میں نے آپ کو موقع دیا ہے, میں ایک بریک لیتا ہوں. بریک, آپ لوگ اپنا پوائنٹ آف ویو عوام تک پہنچائیے. ایک بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں ناظرین. ناظرین بریک کے بعد آپ کو کہیں گے خوش آمدید. عفنان صاحب, آپ کے اوپر یہ الزام ہے تحریک انصاف کی طرف سے کہ آپ پری پول ریگنگ کر رہے ہیں. ایک تو 100 یونٹ استعمال کرنے والے صارفین کو پہلے مفت بجلی کا اعلان کیا گیا, خیر اسے تو روک لیا گیا, لیکن اب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی, کیا واقعی میں عوام کا درد محسوس ہوا یا پھر یہ بھی ضمنی انتخاب پہ اثر انداز ہونے کی کوشش ہے؟ 9 بجے مارکیٹیں بند کرنے کا جو فیصلہ ہے اسے بھی 19 جولائی تک اب بڑھا دیا گیا ہے, ریلیف دیا گیا ہے. تو پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ تمام وسائل کو استعمال کیا جائے تاکہ جیت آپ کے حصے میں آئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ انٹرنیشنلی جو ہے آئل پرائس جو ہے وہ نیچے آئی ہے, تو ظاہر ہے جب انٹرنیشنل آئل پرائس نیچے آئے گی تو اس کا جو ہے جو فائدہ ہے وہ تو عوام کو ہم نے دینا ہے. اب اگر اس کو اگر پولیٹیکل ٹویسٹ دے گا تو پاکستان میں تو ہر وقت ہی بائی الیکشن ہر وقت ہی ہو رہے ہوتے ہیں, ہر 2 مہینے 3 مہینے بعد کہیں نہ کہیں بائی الیکشن ہو رہے ہوتے ہیں, پھر تو حکومت چل ہی نہیں سکتی, پھر تو حکومت کو بند کر دینا چاہیے جب بھی بائی الیکشن ہو رہے ہو. تو اور یہ جو فیصلہ ہے اس کا امپیکٹ پنجاب پہ نہیں پورے پاکستان کے اوپر آئے گا, یہ جو آئل, اور یہ بھی آیا نہیں ہے, یہ تو بھی دیکھ رہے ہیں تو کیا کرنا ہے. تو یہ اس کو جو ہے وہ اسپن کرنا بڑا غلط ہے. میں تھوڑا سا بات کرنا چاہوں گا کرپشن کے اوپر. لوگوں کو شرم نہیں آتی جب یہ کرپشن کے اوپر بات کرتے ہیں. 170ویں نمبر پہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے 2018 میں پاکستان کو رکھا تھا, اور یہ 140ویں نمبر پہ چھوڑ کے گئے ہیں صادق اور امین, اور انہوں نے اتنا مال بنایا ہے کہ ہم نے نہیں, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا عمران خان چور ہے. آپ کی حکومت ہے, آپ کے پاس سارے ثبوت موجود ہونے چاہیے, تو آپ کیسز بنائیں اور نکلوائیں پیسہ عوام کا. میں آ رہا ہوں, بن رہے ہیں نا وہ بھی. یہ فرق ہوگی اور بشرا بی بی ہے جو لوٹ مار کرتی رہی ہیں, ان کے اوپر کیسز بن گئے اور ان کی انویسٹیگیشن شروع ہو گئی ہے. لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے خلاف کیلیفورنیا کی عدالت کا ایک فیصلہ آیا ہوا ہے, اس کے اوپر بتائیں نا وہ کتنا بڑا سچ ہے کہ نہیں ہے. اور ان کے جو اور بڑے معاملات ہیں, ان کے اور پتہ نہیں کیا کیا معاملات رہے ہیں. تو یہ بیٹھ کے جو نشئی لوگ ہیں وہ آ کے راستے مدینہ کی بات کریں گے, یہ کوئی تکی بات ہے؟ لیکن آپ کی رینکنگ بھی موڈیز نے نیگیٹو کیا آتے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ انہیں تشویش ہے آپ کے گورننس سے. ہمیں 2013 میں جو ریٹنگ ملی تھی اور جو 2018 میں ہم چھوڑ کے گئے تھے, آپ وہ دیکھیں ریٹنگ. ہمارے 5 سال بعد آپ ہمیں جج کریں یا کم از کم 1.5-2 سال دیں. تو بات یہ ہے کہ ماڈل ٹاؤن والا انسیڈنٹ کا کہانی سنا رہے ہیں, ماڈل ٹاؤن والے انسیڈنٹ کی کیوں نہیں کی انہوں نے انویسٹیگیشن؟ اور جو اس کی انویسٹیگیشن ہوئی تو یہ ان کے جو وہ ہیں اپنا جو ان کی کزن پارٹی تھی اپنا پاکستان عوامی تحریک, وہ بستی ہے, اس لیے انہوں نے کیس نہیں چلایا. تو یہ سارے کے سارے یہ سارے دن جھوٹ بولتا ہے عمران خان. اس کے یہ خود جو ہے کیا کہتے ہیں یہ خود ڈاکے مارتا رہا. اس نے توشہ خانہ پہ ڈاکہ مارا, اس نے اس نے جو ہے وہ فرق ہوگی کو مال بناتی رہی, یا فرق ہوگی نے مال بنایا اس کے اوپر. آپ مجھے بتائیں نا, آپ مجھے بتائیں اگر ان الزامات میں صداقت ہے تو یہ سامنے بھی آنا چاہیے, صرف الزام نہیں ہونا چاہیے, اور عوام کا وقت اور پیسہ ضائع نہیں ہونا چاہیے. میں زیغم خان صاحب آپ کی طرف آؤں گا, لیکن میں پہلے چاہ رہا ہوں کہ اندلیب صاحبہ رسپونڈ کریں. اندلیب صاحبہ وہ کہتے ہیں کہ کرپشن کا آپ لوگ الزام لگاتے ہیں, آپ کے اوپر ہمارے سے زیادہ الزامات ہیں. دیکھیں آپ نے اس کو کہہ دیا, آپ حکومت میں ہیں, اور اگر آپ ایک بھی کسی بھی منسٹر پہ کچھ نہیں فائنڈ کر سکے, نمبر 1. نمبر 2, بڑی عام سی بات ہے, جب آپ کے پاس منطق نہ ہو تو پھر آپ ذاتی حملوں پہ آ جاتے ہیں, تو آ گئے. نمبر 3, ان کے جو ایکس پرائم منسٹر تھے خاقان عباسی, انہوں نے کھڑے ہو کے آپ کو پتہ اسپیکر کو کہا تھا کہ میں جوتے ماروں گا. اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے اسد عمر کے والد کو اسمبلی میں گالی نکالی, آن ریکارڈ ہے. اور روہیل اصغر نے کہا کہ جی پنجابی, ہم تو پنجابی ہیں, ہم تو گالیاں نکالیں گے, یہ ہمارا کلچر ہے. یہ سب آن ریکارڈ ہے ان دا نیشنل اسمبلی. اور آپ کو یہ بھی پتا کہ یہ وہ رانا ثناء اللہ ہے جس نے میرے پہ 7 کیسز کیے ہوئے, میرے پہ اس وقت دہشت گردی کے 4 اور قتل کا 1 کیس ہے. اور یہ وہ رانا ثناء اللہ ہے جس نے نہ صرف ماڈل ٹاؤن کیا بلکہ مریم اور کلثوم نواز پہ جب یہ پیپلز پارٹی میں تھے جو کہا اور جو کیا, اور اس کے بعد بے نظیر بھٹو اور نصرت بھٹو کی ننگی تصویریں جب پھینکی گئی. لیکن آپ چاہتے ہیں کہ وہی 90 کی سیاست دوبارہ آ جائے جس سے جان چھوٹی ہے اللہ اللہ کر کے پاکستان کے عوام کی, وہی کلچر, وہی الزام تراشی, وہی گالم گلوچ دوبارہ سے ہونا چاہیے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں میں تو نہیں کر رہی نا, میں تو ایک لاجک پہ آپ کو بات کر رہی ہوں. جو عدالتی فیصلے ہیں ان کو گنوا رہی ہوں. ریحام خان کی کتاب میں کیا لکھا ہے وہ بھی بتائیں نا, ریحام خان کی کتاب میں کیا لکھا ہے بتائیں.
इस वक्त 22 करोड़ लोग किताब में क्या लिखा हुआ है ये भी बताएं। 22 करोड़ अफनान साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा, अपनी अपनी बारी पे बात कीजिए। रेहान खान की किताब में क्या लिखा हुआ है आपके हारी बारे हुई में? पार्टी है। अफनान साहब मौका दीजिएगा और दरमियान में मैं एक दूसरे को क्रॉस टॉक ना कीजिए, फिर समझ नहीं आती किसी की भी बात जी। ये है कि इनका रेहान खान की पता किताब के चल बारे गया में इनको बता कि दें। ये हार चुके हैं और ये सारा मरियम ने पूरा कैंपेन किया, अब उसको इनको सारे वजीरों को रिजाइन करके लाना पड़ रहा है बिकॉज इनको पता है कि उन्होंने हार जाना अच्छा, है। अंदलीब साहब, आपके ख्याल में एक तो ये नून लीग का इल्जाम है कि आप लोगों को इस चीज से मसला है कि आवाम को रिलीफ नहीं पहुंचना चाहिए, आवाम के 100 यूनिट बिजली मुफ्त करने के ऐलान को आपने चैलेंज किया। अभी हम लोग के अब गुजारिश सुन लीजिए, मेरी गुजारिश सुन लीजिए, अभी आपको लगता है कि वाकई में ये जो रिलीफ पेट्रोल की कीमतों में मिलने जा रहा है, ये वाकई में आवाम की दर्द और तकलीफ का एहसास हो रहा है, या फिर आपको लगता है कि ये भी असरअंदाज होने की कोशिश है? आप मुझसे पूछ रहे हैं? जी जी अंदलीब साहबा। हाँ देखें, इनका तो इस वक्त इतना बुरा हाल है, आप सोचें मेरा ट्विटर अकाउंट आज 2 दफा इन्होंने गिरा दिया है और अब कह रहे हैं कि जी अगर इन्होंने कुछ लिखा तो हम साइबर क्राइम पे इनको ले जाएंगे और अगर इनके पासपोर्ट हम जब्त करवा देंगे। उसके अलावा आपने देखा इन्होंने सहाफियों के साथ क्या किया है। मतलब किसी भी मार्शल लॉ में ये नहीं हुआ, किसी मार्शल लॉ में नहीं हुआ। ये वो हुकूमतें हैं सिंध वाले, ये जो बिलावल भुट्टो है, मार्शल लॉ में नहीं हुआ, इन्होंने कत्ल करवाया। अच्छा, ये वो जो है ये इमरान रियाज को जो कर रहे हैं, समीर इब्राहिम को जो कर रहे हैं, ये आपकी कम्युनिटी को नहीं छोड़ा इन्होंने, तो बाकी तो छोड़े। हम तो चले हमें मोहसिन बेग साहब का, मतीउल्लाह जान साहब का, असदपुर साहब का, ये सारे वाकयात भी हमें याद हैं। चलिए ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। आपके ख्याल में ज़ैगम खान साहब, ये जो इल्ज़ाम तराशी है इसका एंड कहां पर होगा? क्योंकि हुक्मरान या जो लीडर्स हैं वो तो अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं करे, साथ में जो रिलीफ का मामला है, वाकई में आवाम का दुख दर्द का एहसास हो गया हुकूमत को? देखिए जुनैद साहब, जहां तक रिलीफ की बात है, मैं नहीं समझता कि कोई भी ऐसी हुकूमत होती है, वो पीटीआई की हो या पीएमएलएन की हो, जिसकी ख्वाहिश नहीं होगी कि वो अवाम में मकबूल हों और ऐसे काम करें जो अवाम को अच्छे लगे। इनफैक्ट पाकिस्तानी हुकूमतें मईशत को दाव पे लगा के भी लोगों को खुश करने की कोशिश करती रही है, ख़ास तौर पे जो उनके ऐसे तबके जो उनके करीब होते हैं उनको खुश करने की कोशिश करती रही है। इस वक्त पाकिस्तान जहाँ आके खड़ा है, इमरान खान साहब भी जैसे कहते हैं कि हम तो एक डिफॉल्ट के ब्रिंक पर पहुंच चुके थे। अगर आज जो खबर आई है आईएमएफ के साथ डील की वो दुरुस्त है, तो फिर हम यूं समझे कि उस ब्रिंक से वापस आए हैं। ये जो साल था जो भी हमने मुकम्मल किया, इसमें आपका 5,500 अरब रुपए का आपका बजट खसारा था, 18 बिलियन डॉलर का आपका करंट अकाउंट का डेफिसिट था, 45 बिलियन डॉलर का आपका जो है वो तिजारती खसारा था, और पिछले 4 साल में जो एवरेज आपका खसारा था करंट अकाउंट का वो 15 बिलियन डॉलर था। तो 18 रुपए की समरी तलब की गई है। आपको लगता है कि जितना चेंज आया आलमी मार्केट में उस हिसाब से रिलीफ दिया जा रहा है, इससे ज्यादा होना चाहिए था? देखिए उस हिसाब से रिलीफ देना इसलिए मुमकिन नहीं है कि आईएमएफ के साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग है कि आप पेट्रोल पर लेवी भी लगाएंगे, यानी इस वक्त सिर्फ आप पेट्रोल को, डीजल को आप इंटरनेशनल मार्केट रेट पर नहीं बेच सकते, आपने उस पर लेवी भी लगानी है। तो उन्हें हिसाब लगाना होगा कि जो लेवी का प्रॉमिस है वो भी साथ साथ होता रहे, और जो कास्ट रिकवरी है वो भी करें, और बैनुल अक़वामी कीमत के मुताबिक एडजस्ट करें। अब ये मुझे मालूम नहीं कि 18 पे ये पहुंचा सकते हैं, एस्टिमेशन तो यही आई है। अगर ये कुछ उसमें एडजस्ट करके हमें रिलीफ मिलता है तो ये समझिए कि ये रिलीफ ये हुकूमत नहीं दे रही, बल्कि ये रिलीफ हमें बैनुल अक़वामी मार्केट दे रही है। ठीक है, और इस चीज के खदशात भी है कि कुछ दिन के बाद लेवी की सूरत में कीमतों में मजीद इजाफा भी हो सकता है। ब्रेक के बाद गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से आगे बढ़ाते हैं।